العالمين إنك حميد مجيد. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. پروردگار عالم نے ان آیات مبارکہ میں رمضان المبارک کے مہینے کے بارے میں فضیلت اور رمضان المبارک کے روزوں کے احکام بیان فرمائے ہیں. جیسے میں نے کل عرض کیا تھا کہ روزہ بھی ایک رکن ہے ارکان اسلام میں سے، ایک فریضہ ہے جو اللہ تبارک و تعالی نے اپنے بندوں پہ فرض فرمایا ہے. کی تفصیلات آپ پڑھ چکے ہیں کہ ابتدا میں صرف تین روزے تھے لیالی البیض کے، اور ایک روزہ تھا صوم عاشورا کا. جب اللہ نے رمضان المبارک کی فرضیت نازل فرمائی تو پہلے باتیں سب کی سب جو ہیں وہ منسوخ ہو گئیں. رمضان المبارک کے مہینے کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت احادیث مبارک موجود ہیں. اس کی فضیلت میں سب سے بڑی بات جو ہے جس کو خود قرآن نے بیان فرمایا ہے وہ دو چیزوں کا ذکر ہے. ایک تو قرآن مقدس نے رمضان المبارک کی فضیلت یہ بیان فرمائی کہ یہ وہ مہینہ ہے جس میں اتارا گیا اللہ کا قرآن، یعنی نزول قرآن جیسی عظیم نعمت جو ہے وہ بھی رمضان المبارک کے مہینے میں آئی. اور اسی طرح سابقہ روایات میں بھی یہ موجود ہے کہ اللہ نے تورات اتاری تو رمضان میں، انجیل، زبور، صحائف، جتنی کتابیں اتاری گئیں رمضان المبارک میں اتاری گئیں. اور دوسری فضیلت جو خود قرآن نے بیان کی ہے وہ یہ ہے کہ انا انزلناہ فی لیلت القدر، کہ ہم نے قرآن مقدس کو اتارا ہے لیلت القدر کی رات میں. تو لیلت القدر کا بھی اتفاق جو ہے جمہور کا وہ اسی بات پہ ہے کہ وہ رمضان المبارک کے اندر ہی وہ رات ہے، اور وہ اتنی عظیم رات ہے کہ لیلت القدر خیر من الف شہر، کے ایک مہینے کی عبادت سے بہتر، ایک ہزار مہینے کی عبادت سے بہتر. اب خود اندازہ فرما لیں کہ ایک رات کی عبادت کو اللہ نے بنص قطعی قرآن میں فرما دیا کہ ہزار مہینوں سے بہتر. اور پھر لیلت القدر کی ہی فضیلت ہے کہ جس میں جبریل علیہ السلام بھی آسمانوں سے اترتے ہیں اور اللہ کے فرشتے بھی آسمانوں سے اترتے ہیں، اور رمضان المبارک ہی کی فضیلت ہے کہ جس کی ابتدا رحمت میں ہے اور اوسط مغفرت ہے، اور آخری عشرہ جو ہے وہ جہنم سے آزادی کے پروانے تقسیم ہوتے ہیں. اور رمضان المبارک ہی کا ایک ایسا مہینہ ہے کہ جس میں صلاۃ التراویح ہے، جس میں باقاعدہ رات کو عبادت ہے، اجتماع خیر ہے، اللہ کا قرآن پڑھا جاتا ہے. تو ان تمام فضائل کے ساتھ ساتھ اب احکام رمضان کا غور کریں. اللہ نے فرمایا فمن شہد منکم الشہر فلیصم، شاہدہ اور شاہد کا معنی ہوتا ہے حاضر، یعنی جو شخص حاضر ہو رمضان میں، یعنی موجود ہے اور اس نے رمضان کو پا لیا، اس پہ لازم ہے، فرض ہے، واجب ہے، فلیصم، کہ وہ روزے رکھے. اگر اس نے رمضان کو نہیں پایا ہے، اب نہ پانے کے دو معنی ہوتے ہیں، یاد رکھیں.
ایک تو مثلا کافر ہے تو باوجود اس کے کہ وہ زندہ ہے لیکن اس نے بھی گویا رمضان کو نہیں پایا، وہ اس کا مخاطب ہی نہیں. اچھا، بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ آدمی جو ہے وہ موجود بھی ہے، مسلمان بھی ہے، لیکن وہ بالغ نہیں. اس لیے سمجھیں کہ روزہ کس پہ فرض ہے، مسلمان ہو، عاقل ہو، بالغ ہو. اور اگر عورت ہے تو حیض اور نفاس سے پاک ہو، سمجھ لیں، پھر روزہ فرض ہوگا. سب سے پہلی شرط کیا ہے؟ مومن ہو، ایمان والا. کافر ہے تو اس پر کوئی روزہ شدہ نہیں، اصول اسلام ہی نہیں. اچھا، اگر عاقل نہیں ہے، مثلا پاگل ہے، دیوانہ ہے، اس پہ بھی کوئی روزہ نہیں. جب عقل ہی نہیں ہے تو تکلیف ہی نہیں ہے. اسی طرح تیسری شرط کیا ہے؟ مومن ہو، عاقل ہو، بالغ ہو. اب اگر لڑکا بالغ نہیں، لڑکی بالغ نہیں، تب بھی روزہ فرض نہیں. ہاں یہ علیحدہ بات ہے کہ مثلا بچے 11-12 سال کے ہو گئے، وہ اپنے شوق سے روزہ رکھ لیتے ہیں، یا ان کو تربیت کے طور پہ روزہ رکھا جائے، یہ علیحدہ بات ہے، لیکن شریعت نے ان پہ فرض نہیں کیا. اور ہمارے ہاں جو ایک رواج بن گیا ہے کہ لوگ چھوٹے چھوٹے بچوں کو روزہ رکھواتے ہیں اور بڑے خوش ہوتے ہیں کہ آج میرے بچے نے روزہ رکھا، اور 5 سال کا بچہ، کوئی خوشی کی بات نہیں، تو شریعت کے خلاف مسئلہ ہے. ہمارے ہاں اصل میں مصیبت یہ ہو گئی ہے کہ ہر آدمی نے اپنے عقل سے ایک دین بنا ڈالا ہے. بات اسے اچھی لگتی ہے وہ دین ہے، اور جو اس کو اچھی نہیں لگتی وہ دین نہیں ہے. شریعت نے جب بالغ پر روزہ فرض کیا ہے، نابالغ پہ روزہ فرض ہی نہیں. جب اللہ نے اس کو معاف کیا ہے تو آپ اسے زبردستی کر رہے ہیں، اس کی کوئی وجہ ہے؟ اللہ نے جس کے روزے کا حکم جس نے دیا ہے، جو مالک ہے، خالق ہے، جس کا حکم ہے، امر ہے، اس نے کہا کہ جب تک بالغ نہ ہو روزہ نہیں. لیکن آپ چھوٹے چھوٹے بچوں کو جناب روزہ رکھوا رہے ہیں، اور پھر سارا دن ان کو بہلا رہے ہیں، سلا رہے ہیں اور نہلا رہے ہیں، اور بڑے شام کو جناب خوشی سے کہ آج جی میرے بچے. بھائی اللہ کے بندے، جب شریعت میں فرض نہیں تھا، تمہارے بچے نے کیوں رکھا تھا؟ تم نے جرم کیا، الٹا گناہگار ہوئے. اس کو بھوکا مارنے کے، پیاسا مارنے کے، دودھ سے محروم کرنے کے تمہیں گناہ ہوا، ثواب نہیں ہوا. ثواب تو تب ہوگا جب تم شریعت کے مطابق عمل کرو گے. اچھا، اور پھر بڑے عجیب لطف کی بات ہے، چھوٹے بچے، معصوم، 5 سال 4 سال کے بچوں کو روزہ رکھواتے ہیں، ان کی ماں کو نماز نہیں پڑھواتے. جو گھر میں ماشاءاللہ 2.5 من کی لاش موجود ہے، اس سے بھی پوچھا ہے کہ تم نے نماز پڑھی ہے رمضان میں؟ بچے کے روزے کا، اور پھر دھوم ہوتی ہے، باقاعدہ لوگوں کو بلاتے ہیں، پارٹی ہے، آج ہمارے بچے نے روزہ رکھا. انا للہ و انا الیہ راجعون. یہ سب چیزیں شریعت کے خلاف ہیں، سمجھ لو. اسی طرح اگر عورت ایام حیض میں ہے تو روزہ نہیں ہے. اسی طرح اگر ایام نفاس میں ہے، نفاس کا کیا معنی ہے؟ یعنی عورت کے ہاں بچہ پیدا ہوا، بچہ پیدا ہونے کے بعد جو خون کے دن ہیں وہ نفاس کہلاتے ہیں، اور ہر مہینے میں جو عورت کی ایک عادت مستمرہ ہے وہ حیض کہلاتی ہے. اور اس میں بھی ایک مسئلہ سمجھ لیں کہ حیض کے بھی ایام جو ہیں مختلف ہوتے ہیں، یعنی کم سے کم 3 اور زیادہ سے زیادہ 10، ان سے کم بھی نہیں ہو سکتے، یعنی کم از کم 3 دن ہوں گے، بعض کے 5، بعض کے 6، بعض کے 7، زیادہ سے زیادہ 10. اب اگر 10 دن گزر گئے مثلا اور خون آ رہا ہے تو وہ حیض نہیں، وہ استحادہ ہے، وہ بیماری ہے. اسی طرح نفاس جو ہے بچہ پیدا ہونے کے بعد، یہ بھی ہمارے ملک والوں نے اپنا ایک مسئلہ ماشاءاللہ خود گھڑا ہوا ہے کہ بھئی بچہ پیدا ہونے کے بعد 40 دن چلہ پورا کرنا بڑا ضروری ہے عورت کے لیے. یہ بھی جاہلیت ہے، کوئی مسئلہ نہیں شریعت کا. یہ لوگوں نے پتہ نہیں کہاں سے ایک بات بنا لی ہے. مسئلہ یہ ہے کہ اگر بچہ پیدا ہونے کے بعد
دو دن بعد، ایک دن بعد، تین دن بعد، پانچ دن بعد، دس دن بعد خون آنا بند ہو گیا، عورت پاک ہو گئی، ختم. کوئی چالیس دن چلہ شلہ لگانے کی ضرورت ہے؟ او جی ابھی تو چلہ نہیں گزرا، ابھی تو چلہ نہیں گزرا، ابھی تو چلہ نہیں گزرا. پتہ نہیں دین کے نام پہ چلہ کہو تو بخار آ جاتا ہے. کوئی دین کے نام پہ کہہ دینا کہ بھائی ذرا تم بھی چالیس دن اللہ کے دین میں دعوت میں لگا دے گا، دیکھا جی میں یہ مولوی بچے چھڑوا دیتے ہیں اور گھر چھڑوا دیتے ہیں اور پتہ نہیں جی کیا ہے بھی. تم دو دو سال کے لیے جو نوکری کے لیے عورتیں چھوڑ کے آئے ہوئے وہ بھی مولویوں نے چھڑوائی ہیں. جو دو سال کا کنٹریکٹ کر کے آ جاتے ہو تو وہ مولویوں نے کہا ہے. ایک مسئلہ سمجھ لو، کوئی چالیس دن کی پابندی نہیں ہوتی. بچہ پیدا ہونے کے بعد اگر ایک دن کے بعد بھی خون بند ہو جائے تو عورت پاک ہو گئی. پاک ہو جانے کا کیا مطلب؟ اب وہ روزہ بھی رکھے گی، نماز بھی پڑھے گی، میاں بیوی بھی مل سکتے ہیں، کوئی حرام نہیں رہا، حلال ہو گئی، پاک ہو گئی. یہ چالیس دن کا مسئلہ جو ہے وہ یہ سمجھو کہ بچہ پیدا ہونے کے بعد خون آ رہا ہے، کبھی زیادہ کبھی تھوڑا، کبھی نشان لگ جاتا ہے. اب ہم آخری حد چالیس دن تک دیکھیں گے، اگر خون بند نہیں ہوا، اگر خون تھوڑا تھوڑا آ رہا ہے، یا ایک دن بند ہوتا ہے شام کو پھر آ جاتا ہے، شام کو بند ہوتا ہے صبح کو پھر آ جاتا ہے، تو اب ہم چالیس دن تک انتظار کریں گے. اگر چالیس دن کے بعد بھی خون بند نہیں ہوا تو اب پھر استحاضہ ہے، پھر نفاس نہیں ہے، اب پھر غسل کر لے گی، نماز بھی پڑھے گی، روزہ بھی رکھے گی، عورت پاک ہو گئی. اب وہ بیماری ہو گئی، استحاضہ ہو گیا اور وہ نفاس کا دن نہیں رہا. اب جب حیض میں ہے یا نفاس میں ہے یوں سمجھ لو، تو اب جتنے دن اس کا حیض رہے گا اتنے دن وہ بعد میں روزہ قضا کرے گی. فعدت من ایام اخر، جتنے دن نفاس میں رہ گئی روزہ نہیں رکھ سکی، دو دن، دس دن، پانچ دن، جیسے اللہ کو منظور ہوا، تو وہ اس کے لیے بھی کیا حکم ہے؟ فعدت من ایام اخر، وہ بھی بعد میں روزہ قضا کرے گی. اچھا، اسی طرح سے مثال کے طور پہ ایک آدمی کافر ہے اور پندرہ رمضان کو وہ مسلمان ہو گیا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہدایت فرما دی، مسلمان ہو گیا، تو اب پچھلے پندرہ روزے اس کے ذمہ قضا نہیں ہیں. اب وہ اگلے پندرہ تو رکھے گا، مسلمان ہو گیا، اب اس پر روزہ لازم ہو گیا، لیکن جو پندرہ گزر چکے ہیں وہ اس وقت کافر تھا، لہذا اس پر اس پندرہ دنوں کی قضا نہیں ہے. عورت پہ کیوں قضا ہے؟ کہ یہ مسلمان تھی، مسلمان تھی، روزے کا اس کو حکم تھا، عذر حیض کی وجہ سے یہ روزہ نہیں رکھ سکی، لیکن یہ اس حکم کی مخاطب تھی کہ یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام فمن شہد منکم الشہر فلیصمہ. وہ تو مخاطب ہی نہیں تھا، وہ تو کافر تھا. جا رہا ہے مسئلہ کہ اگر کافر بیس رمضان کو مسلمان ہوتا ہے تو باقی روزے رکھے گا، پہلے بیس قضا نہیں کرے گا، کیونکہ ان بیس روزوں کا وہ مخاطب ہی نہیں تھا. لیکن عورت جو ہے وہ تو مسلمان تھی، الحمدللہ وہ تو مخاطب تھی، لیکن عذر تھا کہ بھی رمضان آ گیا لیکن وہ حیض میں تھی، تو اب اس کے لیے کیا حکم ہے؟ فعدت من ایام اخر، کہ اس کے بعد جو ہے وہ روزہ رکھے. اور روزے کے شروع کرنے کا حکم کیا ہے؟ سومو لرؤیتکم وافطرو لرؤیتکم. جب چاند دیکھنے کی گواہی دو تین ثقہ آدمی دے دیں، یعنی وہ آدمی گواہی دیں جو قابل اعتماد بھی ہوں، ثقہ بھی ہوں، اور یعنی اچھے لوگ گواہی دینے والے ہوں، صالح ہوں، دیانتدار ہوں، نیک آدمی، اگر وہ گواہی دے دیں گے جی ہم نے چاند دیکھا ہے تو الحمدللہ روزہ شروع ہو گیا. اسی طرح وہ گواہی دے دیں گے جی ہم نے عید کا چاند دیکھا ہے تو روزہ ختم ہو گیا. یعنی ہمارا تعلق جو ہے اللہ نے مسلمانوں کا تمام دار و مدار جو ہے وہ چاند پہ رکھا ہے، چاند کی تاریخوں پہ رکھا ہے، کہ ہمارے روزے کا عدد جو ہے وہ بھی چاند سے ہم گنیں گے. اور اسی طرح حج کے مہینے، محرم کے مہینے، اشہر الحرم، ایام حج،
اشہر الحج حیض نفاس معاہدے عہد میثاق سب جو ہیں ہمارے وہ چاند سے چلیں گے. یسألونک عن الاہلۃ قل ہی مواقیت للناس والحج. اللہ نے فرمایا کہ میرے مدنی سرکار صلی اللہ علیہ وسلم آپ سے پوچھتے ہیں چاند کے بارے میں، تو آپ انہیں بتلا دیں کہ ہم نے اسی کو تمہارے مواقیت کے نظام کے لیے بنایا ہے، اسی سے تمہارے مہینے شمار ہوں گے، اسی سے تمہارا حساب و کتاب ہوگا، اسی سے تمہارا رمضان ہوگا، عید الفطر ہوگی، عید الضحیٰ ہوگی، عشر حج ہوں گے. یہی وجہ ہے نا، آپ نے دیکھا کہ ایام حج میں تبدیلی ہوتی رہتی ہے کیونکہ چاند پر مدار ہے، اور چاند کا دورہ جو ہے بڑا 28 راتوں میں مکمل ہوتا ہے ایک چکر. 28 راتوں کے بعد یا تو ایک رات کے لیے ڈوب گیا اور پھر 29 کا مہینہ مکمل ہو گیا اور چاند آ گیا، یا دو راتوں کے لیے ڈوب گیا تو پھر 30 کا چاند ہو گیا. اس کا اپنا دورہ جو ہے یہ اپنا دورہ پورا کر لیتا ہے 28 دنوں میں، اور سورج کا جو دورہ ہے وہ پورا ہوتا ہے 360 دنوں میں، اور سورج کے گرد ایک اور ہے جسے کہتے ہیں اہلیلہ، اس کا دورہ پورا ہوتا ہے 33 سال میں. یہ ادوار ہیں جو اللہ تبارک و تعالی نے ان چیزوں کے مقرر فرمائے. تو اس لیے اب چونکہ اہلیلہ ہو یا چاند کا دورہ ہو، وہ تو بغیر رصد گاہوں کے اور بغیر مشینوں کے اور بغیر آلات کے نظر ہی نہیں کر سکتے، ہم دیکھ ہی نہیں سکتے، لیکن چاند کا اللہ نے اتنی آسان فرما دیا ہے کہ ایک عام دیہاتی آدمی کو بھی کہو نا تو وہ بھی کہے گا جی آج دوسری کا چاند لگتا ہے، پہلی کا نہیں ہے. ایک عام آدمی بھی دیکھ کے اندازہ لگا سکتا ہے، اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے ہمارے لیے آسانی فرما دی. اور دوسری بات یاد رکھیں کہ مثلا چاند دیکھنا ہے اور اس دن بادل ہیں، چاند نظر ہی نہیں آتا، بھئی اب ہم کیا کریں؟ تو علماء نے حدیث مبارک کے حکم کے مطابق ہمیں سمجھایا کہ ہمارے آقا سرکار مدینہ اللہ کے کروڑوں صلوات و سلام ہوں آپ کی ذات مبارک پر، آپ نے فرمایا فَإِنْ غُمَّ عَلَيْكُمْ فَأَكْمِلُوا ثَلَاثِينَ أَوْ كَمَا قَال. فرمایا کہ اگر بادل ہیں اور تمہیں چاند نظر نہیں آیا، تو اب چونکہ یوم شک ہے، پتہ نہیں چاند ہو گیا، پتہ نہیں چاند نہیں ہوا، پتہ نہیں چاند ہو گیا اور کوئی خبر بھی نہیں آ رہی، تو کیا کریں؟ فرمایا 30 پورے کر لو بس. اگر نظر آ گیا روزہ رکھ لو، نظر آ گیا افطار کر لو، نظر نہیں آیا تم 30 پورے کر لو بس. اللہ تبارک و تعالیٰ کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ حکم ہے، اسی کی تعمیم. تب ایک مسئلہ یہ ہے کہ مثلا بعض ملک ایسے ہیں کہ جہاں 6 مہینے کا دن ہے اور 6 مہینے کی رات ہے، تو وہ کیا کریں؟ وہاں تو پورے 6 مہینے کے لیے ایک دن ہے اور 6 مہینے کی ایک رات ہے، تو اب 6 مہینے کا دروازہ ہو نہیں سکتا. تو اس لیے بعض علماء نے فرمایا کہ جن کو رمضان ملے گا ہی نہیں ان پہ روزہ واجب ہی نہیں. اسی لیے بعض علماء نے فرمایا کہ مثلا بعض ملک ایسے ہیں کہ جوں سورج ڈوبتا ہے نا جی، غروب ہوتا ہے، یوں ڈوبا اور یوں نکل آیا، عشاء کا وقت ہی نہیں آتا، تو انہوں نے فرمایا وہاں عشاء کی نماز ہوگی نہیں، بس وہ 4 نمازیں چونکہ وقت آیا ہی نہیں، ان کے دن میں نماز ہے ہی نہیں. اسی طرح بعض علماء نے فرمایا کہ جیسے 6 مہینے کا دن ہے تو گویا اس میں صرف 5 نمازیں، ایک دن میں چونکہ 5 نمازیں ہوتی. بعض علماء یہ فرماتے ہیں کہ آدمی خود اندازہ کرے، اندازہ کر لے کہ مثلا اب 6 مہینے ہیں تو اس کو آپ تقسیم کریں گے، ہر مہینے کے مثلا ایک مہینے کو 29، ایک کے 30 دن بنائیں گے، پھر 24 گھنٹے بنائیں گے. وہ کہتی ہے کہ آپ اپنے عمل کے لیے بھی تو آخر وہاں تقسیم کرتے ہیں نا کہ یہ دن ہے یہ رات ہے، وہاں ڈیوٹی بھی تو کرتے ہیں نا آپ، وہاں کوئی کام بھی تو کریں گے، جیسے اس کے لیے تم ایک اندازہ کر لیتے ہو کہ یہ 8 گھنٹے ڈیوٹی کے ہیں، لہذا یہ ہمارے عمل میں شمار ہوں گے، یہ 8 گھنٹے ہمارے ریسٹ میں شمار ہوں گے. اسی طرح نمازوں کا بھی ایک اندازہ کر لو اور روزے کا بھی ایک اندازہ کر لو، ورنہ اکثر علماء کا وہی فتویٰ ہے کہ جب چاند نظر نہ آئے تو روزہ ہے ہی نہیں، جب وقت نہ ہو تو نماز ہے ہی نہیں،
अभी सुबह का वक्त ही ना आए तो हम नमाज सुबह की कैसे पढ़ सकते हैं। वक्त आएगा, वक्त दाखिल होगा तो हम पर नमाज फर्ज होगी। और दूसरा मसला कुरान ने यह बयान फरमाया, फमन शहीद मिनकुम अश्शहर फलियसुम्हु वमन कान मरीजन अव अला सफरिन फअद्दतुम मिन अय्यामिन उखर। फरमाया अगर तुम में से कोई बीमार है, लेकिन याद रखो बीमारी का माना यह नहीं होता जैसे हमारे यहां आम तौर पे बड़े लोग हैं ना, वो अल्लाह का फजल है हमेशा बीमार होते हैं। जब भी पूछो तो अक्सर बीमार होते हैं, आज डिप्रेशन है और आज तबीयत मूड अच्छा नहीं है, ये बीमारियां नहीं होती, ये बहाने हैं। अल्लाह तो जानता है ना, लोगों से बहाने बना सकते हो लेकिन मालिक और खालिक से क्या बहाना बनाओगे जिसने तुम्हें पैदा किया। बीमारियां नहीं, वो जानता है कि क्या बाकी तुम मरीज हो, और बीमारी ऐसी है कि जिसमें रोजा रखने से तुम्हें बड़ी शदीद मुशक्कत होगी, बीमारी बढ़ जाएगी या तुम्हें तकलीफ पहुंचेगी। तो अब अल्लाह ने फरमाया कि हम अपने बंदे को तकलीफ नहीं देते, वो बाद में रोजा कजा कर ले। क्यों? आगे देखें अल्लाह ने कुरान में इशारा फरमाया, युरीदुल्लाहु बिकुमुल युस्र वला युरीदु बिकुमुल उस्र। अल्लाह अपने बंदों के साथ आसानी चाहते हैं, तकलीफ नहीं चाहते। तो जहां तकलीफ है ही नहीं तो फिर रोजा रखना हो। यानी आदमी है मामूली सा आशा, बाद बीमारियां तो ऐसी हैं जिनमें रोजा मुफीद है। अब देखो ना, किसी को नजला जुकाम हो जाए तो डॉक्टर कहते हैं अभी खाना पीना जरा बंद कर दो, फाका करो, ठीक हो जाएगा। तो उसको तो उल्टा रोजे से फायदा हो गया। अच्छा, जैसे बाद आदमी को मोटापा है और बड़ी तकलीफ है, उसके लिए तो रोजा नेमत है, वो और वजन कम कर सकता है, सवाब का सवाब, फर्ज का फर्ज, और वजन भी कम हो गया। तो इसलिए मरीज का माना यह है वो मर्ज जो रोजा रखने से बढ़ जाए, या वो मर्ज बढ़ता तो नहीं है लेकिन हिम रोजे में तकलीफ होती है कि बार बार वो पानी पी रहा है बीमारी में, अब रोजा बेचारा कैसे करे। या बाज बीमारियां ऐसी भी हो जाती हैं, अल्लाह माफ करे, जैसे बाज लोगों को दम्मा अगर बहुत ज्यादा हो जाए उनके लिए भी सांस उखड़ जाता है, सांस बंद हो जाता है, वो गरीब क्या करे, उनको फौरन दवाई इस्तेमाल करनी पड़ती है। तो इसलिए एक बात समझ लें कि वो बीमारी जिसमें तकलीफ हो रोजा रखने से, फिर अल्लाह ने इजाजत दी कि बाद में रोजा रखो। अव अला सफरिन, या आदमी सफर पे है, और सफर भी वो जिसमें मुशक्कत हो, सफर भी वो जो शरई सफर हो यानी तकरीबन 48 मील का सफर हो, और सफर जिसमें तकलीफ हो। अगर सफर तो है लेकिन एयर कंडीशन है और हवाई जहाज में आप आ रहे हैं माशाल्लाह, और 4 घंटे में आप एक मुल्क से दूसरे मुल्क में आ जाते हैं, आगे जनाब आते हैं तो एयरपोर्टों पे माशाल्लाह एयर कंडीशन लाउंज हैं और उसमें आप बैठे हैं, फिर वहां से आए गाड़ी में, बस में, कार में, तो एयर कंडीशन है, कोई मसला ही नहीं है, तो फिर बेहतर ये होता है कि रोजा न छोड़ा जाए। हाँ, अगर मसलन आप सफर में हैं, पैदल हैं, मुसाफिर हैं, 3-4 मंजिल का सफर है, ऊंटों का सफर है, घोड़ों का सफर है, पैदल का सफर है और मुशक्कत है, या एक ऐसे सहरा में सफर हो रहा है कि शदीद गर्मी है, लू चल रही है और आगे पानी मिलने का कोई उम्मीद नहीं लगती है, तो अल्लाह ने इजाजत दी है, ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा, अल्लाह किसी बंदे को वो तकलीफ नहीं देते जो उसकी ताकत से भी ज्यादा हो। इसलिए फरमाया फिर तुम्हारे लिए रियायत है, मन कान मिनकुम मरीजन औ अला सफरिन फइद्दतुन मिन अय्यामिन उखर, यानी जितने दिन फिर वो रोजा छोड़ेगा उतने दिनों की रोजे की कजा कर ले। अब जब कजा कर लेगा तो उस पे अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह गुनाह खत्म, क्योंकि उसने कजा कर दी, खत्म उसके जिम्मे जो शरीयत का हुक्म था वो पूरा हो गया। लेकिन एक बात याद रखें, कोशिश ये किया करें कि रमजान अल मुबारक में रोजा हो, क्योंकि बाद में जब आप कजा करते हैं वो रमजान का महीना तो नहीं मिलता ना, जो वक्त गुजर गया वो तो गुजर गया, वो महीना तो फिर आपको नसीब हो ही नहीं सकता, फिर कभी जिंदगी में नहीं मिलेगा। अगला रमजान मिलेगा तो फिर रोजे और फर्ज हो जाएंगे ना, ये तो कजा करने का मौका नहीं मिलेगा। इसलिए कोशिश आदमी ये करे कि अगर मुझे तकलीफ नहीं है और रोजा रखने मेरे इम्कान के अंदर है और इंशाअल्लाह मुझे कोई कोफ्त नहीं होगी
اور میں نے عرض کیا نا اگر آدمی نیت کر لے نا تو اللہ آسانی بھی پیدا فرما دیتے، اللہ تبارک و تعالیٰ بڑی آسانیاں پیدا فرما دیتے ہیں۔ میں رمضان میں ایک دفعہ ٹرین سے سفر کر رہا تھا کراچی سے پنجاب کے لیے، تو رمضان المبارک کا مہینہ تھا، میرے ساتھ ساتھی بھی تھے، تو انہوں نے کہا کہ سفر میں ہیں آپ روزانہ رکھیں، میں نے کہا بھائی نہیں انشاءاللہ روزہ تو رکھیں گے، تو وہ کہنے لگے کہ آپ نے کمال کر دیا، اگر روزہ رکھنا بھی تھا تو آپ ہمیں کراچی میں کہتے تاکہ ہم کوئی سہری وغیرہ کا انتظام کر لیتے۔ اب جس گاڑی میں آپ بیٹھے ہوئے ہیں یہ گاڑی جو ہے اس کا جب سہری کا وقت آئے گا اس وقت آپ کو پتہ نہیں کھانا ملے گا بھی کہ نہیں ملے گا، پتہ نہیں ہم کس اسٹیشن پہ ہوں گے، حیدرآباد بڑا اسٹیشن ہے نکل جائیں گے، اور روڑی پتہ نہیں پہنچیں گے کہ نہیں پہنچیں گے، درمیان میں چھوٹے چھوٹے سے اسٹیشن ہوتے ہیں۔ میں نے کہا یار روزہ کا اب ارادہ ہے انشاءاللہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ سب میں بولنا سباب ہے، اور اگر خدا نہ کرے خدا نہ کرے کوئی چیز نہ بھی ملی تو کیا فرق کیا پڑتا ہے، ایک گلاس پانی پی لیں گے، ساری کرنی ہے بس ساری پانی سے بھی ہو سکتی ہے، کوئی ضروری تو نہیں ہے کہ آدمی کھانا کھا لے۔ اچھا خدا کی شان یہ ہے کہ وہ انہوں نے فروٹ شروٹ ڈھونڈے بیچاروں نے تو کوئی چیز خیر نہ ملی، کہنے لگے جی آج تو بڑا افسوس ہے، کچھ نہیں آپ ایسا کریں نا ایک روزہ قضا کر لینا بعد میں دیکھا جائے گا، آپ تکلیف نہ کریں۔ اور میں نے کبھی نہیں انشاءاللہ روزہ رکھے۔ انہوں نے کہا کہ جی ہم تو سفر میں ہیں ہم تو نہیں رکھتے، ہمیں جب شریعت اجازت دیتی ہے تو پھر کیا ضرورت ہے روزہ رکھنا، ٹھیک ہے آپ نہ رکھیں، میں نے آپ کو جبر بھی نہیں کیا کہ آپ ضرور رکھیں، اجازت ہے اسلام میں اجازت ہے، پھر اس میں جھگڑے کی کیا بات ہے، کوئی رکھنا چاہے رکھ لے کوئی نہ رکھنا چاہے نہ رکھے، اسلام میں گنجائش موجود ہے۔ میں گناہگار آدمی ہوں، مجھے بعد میں قضا کرنا میرے لیے بڑا مشکل ہے، میں قضا نہ کر سکوں میں بڑا ڈرتا ہوں، اس لیے میں تو کوشش کروں گا کہ روزہ رکھ لوں۔ خیر سے ہم مذاق وزاق کرتے رہے، اور اس کے بعد سارے مولوی ہماری برادری تھی مولوی ہوتے ہیں اور کون، اس کے بعد خیر ہم جناب آرام سے، میں نے کہا یار چپ کر کے سو جاؤ، جب سحری کا وقت ہے دیکھنا اللہ مالک ہے، کوئی اسٹیشن آ گیا تو ٹھیک ہے ورنہ ہم تھرمس میں پانی ہے پی لیں گے، السلام علیکم، ٹھیک۔ انہوں نے کہا جی ٹھیک۔ اب آپ یقین فرمائیں کہ جناب ٹھیک سحری کا جب وقت ہوا تو ایک جگہ پہ گاڑی رکی تو اسٹیشن پہ ایک آدمی آوازیں لگا رہا ہے کہ مولوی مکی صاحب کس ڈبے میں ہیں اور مولوی صاحب کس ڈبے میں ہیں، وہ تو انہوں نے آوازیں سنی کہا بلاؤ بھی ادھر ہے، اس نے کہا جی میں تو ان کے لیے سحری لے کے پھر رہا ہوں اور ڈھونڈ رہا ہوں۔ وہ بیچارہ چوڑا ہے جی، اتنے ٹیفن بھرے ہوئے ہم نے کبھی گھر میں بھی نہیں کھائے ہوں، ہمیں اپنے گھر میں بھی کبھی کسی نے ایسی چیزیں پکا کے نہیں کھلائی۔ میں نے کہا اللہ کے بندے آپ کون ہیں، اس نے کہا جی میں حیدرآباد میں رہنے والا ہوں، مجھے پتا تھا کہ آپ سفر کر رہے ہیں اور اس ٹرین سے آ رہے ہیں، تو میں نے کہا چلو سحری بنا لوں، میں تو حیدرآباد سے ڈھونڈ رہا ہوں آپ، ٹھیک ہے۔ اب مولوی صاحبان نے کہا کہ جناب ہم بھی کھاتے ہیں، میں نے کہا جو روزہ نہ رکھے وہ کیوں کھائے، بھائی آپ نے تو روزہ رکھنا نہیں آپ کیوں سحری کریں بلا وجہ، ہم جو بچے گا اور لوگوں کو کھلائیں گے گاڑی کے ڈبے میں جو روزہ رکھنے والے ہیں۔ انہوں نے کہا جی نہیں اب ہم بھی رکھتے ہیں، اتنی اچھی نعمتیں اللہ نے دے دی ہیں تو پھر ہمیں بھی رکھنا چاہیے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ خود دیتے ہیں، صرف آدمی کا ایقان ہو اور یقین ہو۔ اللہ خود، میں نیروبی پہ اترا، میرا اپنا یعنی ذاتی واقعہ ہے، اچھا وہ خدا کی قدرت ہے، پرانی بات ہے، اس زمانے اور اسٹیشن پہ ایئرپورٹ پہ کچھ نہیں ملتا، یا شراب کی دکانیں اللہ بچائے، اور یا وہ عجیب ہوٹل شوٹل رہے ہیں جو ہمیں سمجھ میں نہیں آتے، ہمارے عقل سے بالاتر ہے۔ اب جہاز بھی ہمارا نکل گیا، رات بھی ہمیں ایئرپورٹ پہ گزارنی پڑ گئی، صبح ہمیں وہاں سے جانا تھا تو ساتھیوں نے کہا کہ جی کچھ کھا پی لیں، میں نے کہا یار میں تو ان ہوٹلوں پہ نہیں کھاتا، مجھے تو اعتبار نہیں ہے کہ پتہ نہیں کیا کیا بلا ہوگی کیا نہیں ہوگا، جب زبان ہی نہیں سمجھ رہے ہماری، تو اس لیے کوئی خاص مسئلہ تو میں نے کہا نہیں ہے کہ اگر ہم رات کھانا نہیں کھائیں گے تو کیا کوئی فوت ہو جائیں گے ایک رات میں، اللہ رحمت کرے گا، بھائی کیوں گھبراتے ہو۔ خیر میرے کہنے لگے جی کچھ تو کھائیں نا، میں نے کہا بھائی میں نہیں کھاتا، ہم تین آدمی تھے۔ خیر وہ گئے ہوٹل پہ کچھ کھا پی آئے، جو ان کے دماغ میں آیا وہ کھائے، میں نے وہاں کپڑا بچھایا، ہمارے مولویوں کا مسلح بڑے کام کی چیز ہوتا ہے، سردی لگے تو شال بن جاتی ہے اور سونا ہو تو نیچے بچھا کے سو گئے۔
اور وہ یہ عربی مسلح تو بڑے کام کی چیز ہے، بڑا لمبا ہوتا ہے نا جی، چار آدمی آؤ تو ماشاءاللہ کھڑے ہو جاؤ، عرب کی ہر چیز اچھی ہے۔ تو وہ جناب اچھا سردی لگ جائے تو شال بھی ہماری یہی بن جاتی ہے، اور سونا ہو تو ماشاءاللہ لوگ تو ماشاءاللہ اپنی توہین سمجھتے ہیں نا، نیچے سونا، ہم تو فقیر لوگ ہیں، بستر بچھایا چادر کو مسلح کو اور اسی میں سو گئے، جوتا رکھا سرانے، اور جناب میں آرام سے سویا، دو منٹ گزرے تو ایک آدمی نے مجھے ایسے پکڑ کے اٹھایا، ابھی سوئے ہوئے مجھے دو چار منٹ گزرے، السلام علیکم، اب مجھے شکل بڑی پہچانی ہوئی لگے کہ میں جانتا ہوں اس کو، او بڑے محبت سے ملا، اس نے کہا حضرت اٹھے کھانا، کھانے پہ ہم سب بیٹھے ہوئے ہیں۔ انہوں نے کہا کیا مطلب؟ انہوں نے کہا جی ہم جماعت ہیں، ہم افریقہ جا رہے ہیں، جماعت تھی تبلیغی جماعت والوں کی، کراچی کے ہم ساتھی ہیں، اور کراچی سے ہی ہم گھر سے کھانا پکوا کے لائے تھے، اور ہمیں کسی نے کہا کہ مولانا مکی صاحب سو رہے ہیں، تو ہم نے کہا سبحان اللہ، کٹھے بیٹھ کے کھانا کھاتے، اب سب نے دسترخوان لگا لیا ہے اور آپ کے انتظار میں بیٹھے ہوئے۔ اب آئے جناب سبحان اللہ، اور کراچی کے جناب یہ کباب ہے، اور یہ حلیم ہے، اور یہ قورمے ہیں، اور یہ پتہ نہیں کیا کیا بنا ہے، اور اپنے گھر کی بنی ہوئی اللہ نے کھلائی، پھر ہم نے باقاعدہ ماشاءاللہ صبح کی نماز جماعت سے کی، وہ آٹھ دس آدمی تھے ماشاءاللہ، اللہ ان کو جدایا خیر دے، آٹھ دس آدمی بھی اپنی جماعت مل گئی پوری، ہم نے جماعت کی جماعت، انہوں نے کہا یار آپ کہاں جا رہے ہیں؟ انہوں نے کہا شاید یہ بھی ہماری جماعت کی، انہوں نے کہا نہیں ہم تو مولانا مکی صاحب کے ساتھ، انہوں نے کہا وہ کہاں ہے؟ انہوں نے کہا وہ سوئے ہوئے ہیں، وہ بھاگ کے آ گئے بچے لے گئے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ جب نیت کر لو نا تو رحمتیں پیدا فرما دے، ورنہ ہم کون اور ہماری بساط کیا ہے؟ صرف یہ تھا کہ جب نیت کر لی، اللہ تبارک و تعالیٰ مسبب الاسباب ہیں، آپ نیت کریں کہ میں نے روزہ رکھنا ہے، انشاءاللہ اللہ مدد فرمائیں گے، اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے لیے رحمتیں پیدا فرما دیں گے۔ ہم نے تو بھائی ہزارہا دفعہ تجربہ کیا ہے، میں نے نظام آباد حیدرآباد دکن کے علاقے میں رات کو کوئی ایک بجے جلسہ ختم کیا، اور ایک بجے کے بعد پھر ہم نے کہا کہ چلو ہم واپس جاتے ہیں حیدرآباد، چل پڑے، اور تھکے ہوئے ٹوٹے ہوئے، اب آپ خود اندازہ کریں ایک بجے رات کو جب جلسہ ختم ہوگا تو آدمی کا ہوش ہوتا ہے ٹھکانے میں، اور پھر کچی سڑکیں بھی ہماری جیسے ہیں، وہ آگے بھی ایسے ہیں، سڑکیں بھی خراب، خیر ہم چل پڑے، تو اب بڑی طبیعت کا تقاضا تھا کہ چائے کم از کم مل جائے، انہوں نے بڑی منت کی نظام آباد والوں نے، اللہ ان کو جدایا خیر دے گی، کھانا کھانا انہوں نے کہا نہیں کھاتے، اب بلوچ کی ضد اللہ معاف کرے۔ اصل وجہ پتہ کیا، لوگ سمجھتے ہیں میں ضد کرتا ہوں، ضد نہیں ہوتی، تقریر کے بعد بندے کو دو تین گھنٹے ہوش نہیں ہوتا، وہ کھائے گا کیا، اس کو کم از کم پھر رسٹ ملنی کو آرام ملنا چاہیے، ریسٹ ملے، کچھ ہوش میں آئے، پھر ہی بیچارہ کھائے نا، اگر ہم ریسٹ کریں تو پھر سفر نہیں ہوتا۔ تو اس طرح یہ ہے کہ نکل پڑے تو پانچ چھ گھنٹے میں سفر ہو گیا، پھر اگلی جگہ پہنچ گئے۔ تو خیر جی، میں نے کہا یار چائے کو بڑا دل کرتا ہے، انہوں نے کہا جی ہوٹل تو ہیں لیکن ہندوؤں کے ہیں، میں نے کہا ہندو کے تو میں تو نہیں پیتا۔ اب دو موٹریں بھری ہوئی تھی ہمارے ساتھ، سارے علماء تھے ماشاء، انہوں نے کہا حضرت آپ ہوٹل سے کوئی چیز لے لینا، یہ چلو ہندو کی بھی ہو تو برتن دھو لیں گے ہم تو پی لیں گے، اس میں کیا شریعت میں کوئی حرام ہے؟ میں نے کہا بھائی میں نے کہا یہ حرام ہے، میں نے تو کہا میں نہیں پیتا، میری طبیعت نہیں مانتی ہندو کی ہوٹل سے کوئی چیز لینے کی، آپ لوگ عادی ہیں اور شریعت میں جائز بھی ہے، میں مانتا ہوں کہ جائز ہے، جب تک یقین نہ ہو کہ کافر کے ہاتھ گندے تھے، اگر وہ ہاتھ واتھ دھو کے برتن دھو کے آپ کو کوئی چیز بنا دے تو ٹھیک ہے، کوئی ایسی بات اسلام میں گنجائش، یعنی مسلمان نہیں ملا اگر تو۔ میں نے کہا میری عادت نہیں ہے، ہم نے کبھی ان بدبخت قوم کے ہاتھ سے کبھی کوئی چیز نہیں دی، اور اللہ آئندہ بھی ہمیں بچائے، تو مجھے تو بھائی ان سے نفرت ہے، میں تو میں کہا چھوڑو بھائی اللہ کی مرضی نہیں ملتی، چاہے تو نہ ملے، لیکن بہرحال میں، انہوں نے کہا حضرت آپ تو خیر نہ پیئیں لیکن ہمارا تو برا حال ہے، ہم نے بھی تو چائے پینی ہے، کھانا آپ نے ہمیں بھی تو نہیں کھانے دیا نا، چلو ہم تو کہیں، میں نے کہا ٹھیک ہے جہاں مرضی ہے روک لو، آپ چائے پی لیں لیکن میں نہیں پیوں۔ اب جناب وہاں سے کوئی پانچ دس کلو میٹر کے بعد آبادی تھی، وہاں روکا، جہاں گاڑی ہم نے کھڑی کی نے دی، تو دکان کے اندر لا الہ الا اللہ محمد رسول، میں نے کہا دیکھو جناب یہ مسلمان کی دکان ہے کہ نہیں، یہ ہندو تو کلمہ لکھ کے نہیں لگاتا دکان کے اندر،
وہ جناب نے کہا الحمدللہ ہم تو مسلمان ہیں جناب، اللہ کا شکر ہے ہم مسلمان ہیں، دیکھا نہیں کلمہ شریف کا ہم نے اتنا بڑا بینر لگایا ہوا ہے، ٹھیک ہے ساری آبادی ہندو کی ہے لیکن اللہ نے اسلام پہ رکھا ہے تو پھر ہم اسلام پہ. اور جناب الحمدللہ چائے بھی پی لی، کھانے بھی کھا، پھر تو مسلمان ہوٹل مل گیا، پھر تو ہمیں اللہ کی نعمت مل گئی. تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے نیت کر لو، اسباب مالک پیدا کرتا. فمن شہد منکم الشہر فلیصم ومن کان مریضا او علی سفر. اس لیے قرآن نے یہ نہیں کہا کہ مسافر، علی سفر، اگر تم آ گئے تم نے یہاں رہنے کی نیت کر لی، اب روزہ رکھو گے، 15 دن رہنے کا ارادہ کر لیا، رمضان گزارنے کا ارادہ کر لیا، بس اب مسافر نہیں رہے. علی سفر، جب تم سفر کے اوپر سوار ہو، حالت سفر میں، یعنی ورنہ مسافر تو وہ بھی ہے لیکن پھر وہ روزہ رکھے گا، اس نے اقامت کی نیت کر لی. فرمایا کہ پھر اس کے لیے کیا، فعدت من ایام اخر، اللہ نے فرمایا پھر وہ عدت پوری کرے دوسرے دنوں میں سے. یرید اللہ بکم الیسر، اللہ تبارک و تعالیٰ چاہتی ہیں تمہارے لیے آسانی. ولا یرید بکم العسر، اور نہیں چاہتے تمہارے لیے تنگی. اللہ پاک نے تمہارے لیے آسانی کر دی ہے، مریض ہو بیمار ہو قضا کر لو، بس بڑی آرام ہے، آسان ہے، بعد میں روزے رکھ لو. اور اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ جب یہ سارا کام پورا کر دوں، ولتکم العدہ، اور جو اللہ نے حکم دیا ہے وہ پورا کرو، دن پورے کرو. یعنی کیا مانا، اگر چاند نظر آ گیا تو پھر چاہے 29 کا مہینہ ہو، نہ نظر آ جائے پھر 30 پورے ہوں گے. وَلِتُكَبِّرُ اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ، اور تم اللہ تبارک و تعالیٰ کی گبرائی کا اقرار کرو، اعلان کرو، جس نے تمہیں ہدایت کی، روزے کی، رمضان کی، اطاعت کی، اسلام کی، ایمان کی، تاکہ تم اللہ کے شکر گزاروں میں بن سکو، اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمتوں کے شکر کرنے والے بنو. کہ یہی رمضان کی کتنی بڑی نعمت تمہیں عطا فرما دی ہے کہ جس کے اول حصے میں رحمت ہے، درمیانی حصے میں مغفرت ہے، اور آخری حصے میں جس کے اندر جہنم سے پروانے ملتے ہیں آزادی کے، اور جس میں لیلت القدر رکھ دی اللہ پاک نے کہ ایک رات کی عبادت 1000 مہینوں کی عبادت سے افضل ہے. لیلت القدر خیر من الف شہر، 1000 مہینے سے بہتر، اتنی بڑی نعمت عطا فرما دی. اور اسی طرح یاد رکھو کہ رمضان المبارک کے مہینے میں ایک تو ہے روزہ اور دوسرا ہے صلاۃ تراویح، نماز تراویح جو ہے. اچھا ہمارے ہاں یہ بھی ایک مسئلہ ہے کہ اگر کوئی روزہ نہ رکھے تو وہ کہتا ہے جی تراویح بھی نہ پڑھو. جی روزہ جو نہیں رکھا، جی کیا تراویح پڑھنی ہے جی، جب روزہ ہی نہیں رکھا، یعنی ایک گناہ تو پہلے کیا تھا، دوسرا بھی تیار ہو جاتا. بھئی ایک تو گناہ کیا کہ اللہ کا فرض چھوڑ دیا، پھر نماز بھی چھوڑ رہا ہے اس لیے کہ میں نے وہ روزہ جو، یہ شیطان وسوسے ڈالتا ہے کہ جی جب تم نے روزہ نہیں رکھا تمہارا تراویح پڑھنے کا کیا فائدہ ہوگا. تو یہ بات نہیں ہوتی ہے، بلکہ روزہ بھی رکھیں، تراویح بھی پڑھیں، اور جماعت کے ساتھ پڑھیں اور مساجد میں آ کے پڑھیں، تاکہ وہ جماعت کی برکتیں اور ثمرات جو ہیں حاصل ہوں. اور ایک ہے تہجد، یہ یاد رکھو کہ تراویح علیحدہ چیز ہے اور تہجد علیحدہ چیز ہے، کیونکہ تراویح جو ہے یہ تو سنت موقعہ ہے، اور تہجد جو ہے وہ نفلی عبادت ہے. یعنی اگر اللہ آپ کو موقع دے تو رمضان میں تراویح بھی پڑھیں اور تہجد بھی پڑھیں. اور تہجد کتنا ہے، 8 رکعت، 4 4 رکعت کر کے آپ 8 رکعتیں پڑھ لیں. اچھا اگر کوئی 8 رکعت نہ پڑھ سکے، صرف 4 رکعتیں پڑھ لے، اگر خدا نہ کرے 4 بھی نہیں ہو سکتی، 2 پڑھ لے تاکہ شامل تو ہو جائے، شمار تو ہو جائے تہجد والوں میں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے نیک بندوں کی لسٹ میں تو آ جائے جو 2 رکعت ہی صحیح. کوئی ضروری نہیں کہ اچھا جی میں نے 8 نہیں پڑھی تو 2 کیوں پڑھوں. یہ بھی شیطانی وساوس ہوتے ہیں کہ بھائی تہجد پڑھتے تو بھائی تم 8 رکعت پڑھتے، اب تو وقت رہ نہیں گیا. نہیں نہیں بالکل، اور بہترین وقت جو ہے تہجد کا وہ رات کا آخری حصہ ہے. اللہ پاک آپ کو بھی اور مجھے بھی نصیب فرما دے. اچھا اور یاد رکھیں کہ بڑا آسان ہے، ایمانداری سے اگر سوچیں نا جی،
مثلا مسلمان نے تو فجر کی نماز پڑھنی ہے نا, کافر ہے وہ تو خیر نہیں پڑھتے, ان کو تو چھوڑیں. جو مسلمان ہے کلمہ پڑھنے والا ہے اس سے تو یہ توقع ہی نہیں کی جا سکتی نا کہ وہ نماز نہ پڑھے, سوال ہی پیدا نہیں ہو سکتا, کیونکہ نماز ہی تو ایمان اور کفر کا فرق ہے. اچھا اب جب صبح کی نماز آپ پڑھیں گے تو آج کل اذان ہوتی ہے 5 بجے, 5 بجے صبح کی اذان ہوتی ہے. اچھا اگر آپ نے 5 بجے نماز واقعی پڑھنی ہے تو 10 منٹ تو آپ پہلے اٹھیں گے نا اذان سے, تو آپ 10 منٹ کے بجائے صرف 10 منٹ اور دے دیں, 20 منٹ پہلے اگر آپ اٹھیں آرام سے وضو بھی کریں, 2 رکعت تہجد بھی پڑھ لیں, اتنے میں اذان ہو جائے گی, 2 رکعت سنت پڑھیں آ کے جماعت میں شامل ہو جائیں, تو آپ کو دونوں نعمتیں مل گئیں 10 منٹ کی قربانی میں. قربانی آپ نے کتنی دی؟ صرف 10 منٹ. یعنی آپ نے اٹھنا تھا 4:45 بجے, 4:45 بجے آپ 4:30 اٹھ گئے, 10-15 منٹ کی قربانی آپ نے دے دی, لیکن آپ تہجد والوں میں شمار ہو گئے, تو اس لیے یہ غفلت. اچھا اگر بفرض محال ایک آدمی کو یہ یقین ہے کہ بھئی میں کسی حالت میں نہیں اٹھ سکتا, میں تو بس فرض کے لیے اٹھوں گا ورنہ میری ڈیوٹی ہے, میں جاگا ہوا ہوں اور صبح پھر میں نے 5:30 بجے پھر ڈیوٹی شروع کرنی ہے, تو اس کے لیے بڑا آسان حل ہے کہ جب رات کو گھر میں جاؤ سونے سے پہلے وضو کر لو, وضو کر کے 2 رکعت پڑھ کے سو جاؤ, تہجد ہو گئی تمہاری. سونے سے پہلے اپنا 2 رکعت پڑھ کے تہجد اپنی پڑھ لو اور بعد میں سو جاؤ. یہ ضروری نہیں ہوتا کہ تہجد سونے کے بعد پڑھی جاتی ہے, یہ کوئی مسئلہ نہیں, تہجد سونے سے پہلے بھی پڑھ سکتے ہیں, بلکہ علماء نے لکھا یوں بھی کر سکتے ہو کہ ابھی جب عشاء کی نماز پڑھیں آپ تو سنتیں وتر وغیرہ پڑھ کے 2 رکعت نفل ابھی پڑھ لو, ابھی پڑھ لو, یہ بھی تمہاری تہجد شمار ہو گئی. تو اللہ تبارک و تعالی نے تو اتنی آسانی رکھی ہے. اگر گھر میں سونے سے پہلے پڑھ لو گے تو بڑی نعمتیں ملیں گی. اس کی وجہ کیا ہے؟ ایک تو آپ وضو پہ سوئیں گے, ایک آپ نماز پڑھ کے سوئیں گے. اگر موت آ جائے تو الحمدللہ, کوئی پتہ ہے کہ صبح ہم اٹھیں گے, پتہ نہیں خدا جانے سوتے سوتے بھی سانس نکل جائے, تو چلو ہم باوضو بھی لیٹے اور نماز پڑھ کر بھی لیٹے. اچھا دوسرا, گھر میں نماز کی برکات سے اللہ شیطان کو نکالیں گے, منکرات کو نکالیں گے, رحمتیں برکتیں ہوں گی. اچھا پھر جب تم گھر میں نماز پڑھو گے بچے دیکھیں گے, بیوی دیکھے گی, کچھ نہ کچھ تو رنگ وہ بھی پکڑے گی, چلو زیادہ گہرا نہ صحیح, کچھ پھیکا رنگ اس پر بھی چڑھے گا ضرور انشاءاللہ, اگر تمہاری یہ نیت ہو تو کوئی ایسی بات مشکل کی نہیں ہے. اچھا اور رمضان العبادت مبارک کی یہ عبادت کیا ہے؟ اعتکاف. اعتکاف کیا ہوتا ہے کہ آخری 10 دن جو ہیں آدمی اس میں یہ نیت کر کے گھر سے تیار ہو کے مسجد میں آ کے ڈیرا ڈال لے کے یا اللہ اب میں نے گھر بھی چھوڑا, بچے بیوی سب کچھ چھوڑ کے تیرے دروازے پہ بیٹھ گیا ہوں اور میں تیرے دروازے پہ پڑا ہوں اور میں اب لیے بغیر ٹلنے والا نہیں ہوں, میں نے تو اب فیصلہ کر لیا تیرے دروازے کے بغیر دروازہ کوئی نہیں, اور میں اکفت علی بابک, میں نے تیرے دروازے پہ آ کے ڈیرا ڈال دیا ہے, سواریاں بٹھا دی ہیں, لنگر توڑ دیے ہیں, کشتی چھوڑ دی ہے, اب تیری مرضی ہے, خالی اٹھائے گا تو تیرے شان کریمی کے خلاف کہ تو اکرم الاکرمین ہے اور ایک بندے کو خالی اٹھا کے دھکا دے دے گا جبکہ تیرے خزانے میں کوئی کمی بھی نہیں آئے گی. تو یہ ہوتا ہے. اچھا اب اعتکاف کے کیا فضیلتیں ہو گئی؟ ایک تو تیرے 24 گھنٹے مسجد میں گزرے, اور دوسرا فائدہ یہ ہو گیا کہ لازمن تجھے لیلۃ القدر میں حصہ مل گیا. کیوں؟ عشاء کی نماز بھی پڑھو گے, تراویح بھی پڑھو گے, فجر کی نماز بھی پڑھو گے, تو کم از کم رات کے جاگنے میں تمہیں بہت بڑا حصہ مل گیا. چونکہ میرے مدنی سرکار نے فرمایا کہ اگر کوئی آدمی عشاء کی نماز بھی جماعت سے پڑھے اور فجر کی نماز بھی جماعت سے پڑھے فقد اخذ من حظ وافر, فرمایا اس نے بھی بہت بڑا حصہ کما لیا کہ اس نے رات کے اول حصے میں بھی حصہ لے لیا اور رات کے آخر حصے میں بھی عبادت کا حصہ لے لیا, تو یہ بھی اس کے لیے بہت بڑی چیز ہے. تو یہ ہے اعتکاف. اعتکاف میں صرف یہ ہوتا ہے کہ بغیر ضرورت کے باہر نہ نکلیں مسجد کے, بغیر ضرورت کے باہر جا کے باتیں باتیں یہ نہ کریں, اور جتنی دیر مسجد میں رہیں وہ بھی غیر ضروری باتیں, ہاں کوئی مسئلہ ہے, کوئی شریعت کی بات ہے,
कोई दीन की बात है, कोई दर्श की बात है, कुरान और हदीस की बात है तो अलहदा बात है, वरना जो है कोई बात ना करें, क्योंकि मस्जिद में बातें करने से आदमी की नेकियां बर्बाद हो जाती हैं। हदीस मुबारक में आता है कि जो लोग अल्लाह के घरों में मस्जिदों में बैठ के मुबाह बातें, यानी वो बातें जिन पे गुनाह भी नहीं, वो बातें करते हैं, फरमाया उनकी नेकियां ऐसे झड़ जाती हैं जैसे सूखे हुए पत्ते तेज हवा में झड़ जाते हैं, ऐसे उनकी नेकियां झड़ जाती हैं। और ये नहीं कि बैठी हैं तो किससे कहानियां, कम तुमने अब क्या क्या किया था और कल क्या करोगे और आज कहां थे, यार मैं तो बैठा, अब बैठो यार कोई गपशप तो लगाए, मस्जिद में गपशप लगाए। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया फी बुयूतिन नज़ीनल्लाहु अन तुरफा व युज़कर फी हस्मु व युसब्बिहु लहू फीहा बिलगुदुव्वि वल्लासाल, कि ये अल्लाह के घर इसलिए बनाए गए हैं कि इसमें अल्लाह का नाम बुलंद हो, अजान हो, इकामत हो, नमाज हो, तकबीर हो, कुरान हो, तस्बीह हो, तकदीस हो, सुबह शाम अल्लाह का जिक्र हो, ये तो इसलिए बनाए गए हैं। इसलिए तो नहीं बनाए गए हैं कि तुम कारोबारी बातें करो और तुम दुनियादारी के किस्से कहानियां करो। तो अल्लाह तबारक व तआला आपको भी और मुझे भी रमजान नसीब करे इंशाअल्लाह। रमजान आ रहा है और अल्लाह हमें उसको सही मानों में इस्तकबाल करने की तौफीक भी अता फरमाए, और अल्लाह करे कि रमजान हमसे राजी हो और कियामत में हमारे लिए गवाही दे, हमारे ऊपर गवाही न दे, हमारे खिलाफ वो गवाह न बन जाए। तो बहरहाल आप मेरे लिए दुआ किया करें और मैं आपके लिए दुआ किया करूं। इससे बड़ा वजीफा जो है ना दुनिया में कोई नहीं, याद रख लो। लोग कहते हैं ना जी वजीफा, पीरों से वजीफे पूछते रहते हैं और मैं क्या पढ़ूं जी और मुझे कोई वजीफा बता। सबसे बड़ा वजीफा जो है ना, याद रखो, वो दुआ है। इससे बड़ा वजीफा कोई है ही नहीं दुनिया। ला यरदुल कजा इल्लत दुआ, अल्लाह के नबी ने फरमाया कि अल्लाह की तकदीर को भी अगर कोई चीज टालने वाली है तो दुआ। बस एक दुआ का फलसफा याद रखो, ये बात होती है ना, ओ जी मुझे तो जी 5 साल हो गए मांग रहा हूं जी, ये बात जो है ये तेरे जिम्मे मांगना है बस। अब देखो ना, तुम्हें किसी बादशाह से काम हो तो 20-20 साल गुजर जाते हैं। ये तो दुनिया के बादशाह हैं, वो तो मलिक उल अमलाक है, उसकी मर्जी जब चाहे सुने, सुनने पे आ जाए। अभी तुम्हारे मुंह से निकला, उसने कहा दे दो, और न जाए तो अल्लाह के नबी 70-70 साल मांगते रहे। इसलिए एक तो दुआओं में ना उम्मीदी का उनसुर ना आने दिया करें कि जी मेरी दुआ मंजूर नहीं होती जी, मंजूर नहीं होती जी, मंजूर नहीं है, नहीं बिल्कुल। और यकीन कामिल से दुआ किया करें और बस जो चीजें मांगनी है बस मांगते रहो, खुदा के दरवाजे को खटखटाते रहो। नमाज के बाद मांगो, तवाफ के बाद मांगो, तवाफ के अंदर मांगो, मुल्तदम पे मांगो, हतीम में मांगो, हजर अस्वद पे मांगो, रुकन यमानी पे मांगो, बस हर वक्त मांगो। बंदा मांगने वाला है, मालिक देने वाला, ये सबसे बड़ा वजीफा है। मांगते रहो बस, जब कोई रहमत की घड़ी टकर गई ना, सारे मसले हल हो जाते, सारे मसले अल्लाह तबारक व तआला की रहमत से हल हो जाते हैं। क्योंकि अब वो लोग तो रहे नहीं जिनकी नजर से हमारी कोई हालत बदले, वो लोग तो उनका हो गए, होंगे जरूर लेकिन हम बदनसीब हैं, हमें तो नहीं मिल रहे। और ऐसे इदारे भी नहीं रहे जो बंदों की इसलाह करें, बिगाड़ने वाले इदारे बहुत हैं लेकिन बनाने वाले नहीं। अच्छा, पहले मदारिस होते थे, मदारिस में जाके इसलाह होती थी बंदे की, अब वहां भी अंधेरा है। जो सरकारी मदारिस हैं वहां तो यानी अंधेरों पे अंधेरा है, जो हमारे हैं उनमें भी अंधेरे ज्यादा आ गए, उनमें भी अब रोशनियां कम हो गई। अब लोग डिग्री के लिए पढ़ते हैं, अब लोग अल्लाह की रजा के लिए नहीं पढ़ते। अब लोगों ने इल्म हासिल करना है डिग्री के लिए, शहादा के लिए, तनख्वाह के लिए, पैसे के लिए, एजाज के लिए, नौकरी के लिए। और ये कायदा है, जब कुरान हदीस को तुम डिग्रियों के लिए पढ़ोगे फिर कुरान हदीस समझ नहीं आता। कुरान और हदीस तब समझ आता है जब अल्लाह के लिए पढ़ो, वरना ये ऐसा इल्म है ये अंदर जाता ही नहीं, ये हल्क में रहता है बस, ये सीनों में उतरता ही नहीं। खुदा की कुदरत है, जब तुम अल्लाह की रजा के लिए पढ़ोगे फिर ये सीने में उतरता है।
वरना ठीक है। ऐसे लोग भी आप देखें ना जी, माशाल्लाह कितने उस्ताद हैं। बाज यूनिवर्सिटियों में आप जाके देखें कि बुखारी शरीफ पढ़ाने वाला उस्ताद है और थ्री पीस सूट पहने हुए है, टाई लगाई हुई है, सिगरेट हाथ में है, पढ़ा बुखारी शरीफ रहा। ऐसे भी माशाल्लाह जनाब हमने बाहर के मुल्कों में इमाम शरीफ देखे हैं माशाल्लाह सुभान अल्लाह, कि वो मस्जिद के साथ एक कमरा बना होता है, वो जुमा से पहले आते हैं, विग लगाते हैं, इतनी बड़ी दाढ़ी हो गई, बाल हो गए, आसा मुबारक पकड़ा, जुमा पढ़ाया, दाढ़ी भी उतारी, सब कुछ उतार के खड़ा किया, अस्सलाम वालेकुम, इमाम साहब जा रहे हैं, इन्ना लिल्लाह नहीं, आप चले मैं आपको मिला दूंगा ऐसे इमाम। एक दो नहीं, यानी ये एक आम वबा बन गई है कि बल वो कहते हैं ठीक है, जैसे जज कुर्सी पे बैठते हैं कोई नौजवान हो, वेग लगा भी नजर आए कि बड़ा उम्र का है, वो कहते हैं ठीक है ये भी हम लगा लेते हैं, उस वक्त तो हमारे यहां दाढ़ी होती है, अब ये भी पता नहीं कि वो वेग किसके बालों की बनी हुई है, बाल भी वो कोई हलाल के हैं या हराम के हैं ये भी अल्लाह को पता, क्यों मौलवी साहब ने खुद तो बनाई नहीं, बाजार में खरीदी होगी। जब ये आलम हो, इसीलिए किसी ने कहा था कि बे इश्क मोहम्मद जो मुहद्दिस हैं जहां में, कि जिनके दिलों में इश्क नहीं है हुजूर का लेकिन मौलवी बने हुए हैं, बे इश्क मोहम्मद जो मुहद्दिस हैं जहां में, आता है बुखार इनको, बुखारी नहीं आती इनको, बुखार तो आता है लेकिन बुखारी शरीफ नहीं आती, बुखारी शरीफ तो तब आएगी जब तुम्हें मोहम्मद मदनी से इश्क होगा। अब ये तो नहीं कि तुम्हें लफ्जों तो इश्क हो लेकिन मेरे मदनी की जात से इश्क ना हो, मेरे मदनी के बदन से इश्क ना हो, मेरे मदनी के लिबास से इश्क ना हो, मेरे मदनी पाक के मकान से इश्क ना हो, शहर से इश्क ना हो, उस गलियों से इश्क ना हो। बजी हुजूर ने फरमाया भी फरमान से इश्क है तो बाकी हुजूर की जात से, जब तक वो इश्क नबी पैदा ना हो ना बात नहीं बनती, और जब वो इश्के नबी दिलों में आके रस बच जाता है ना जी, तो आदमी अल्लाह की रहमत से बस लफ्ज सुनेगा ना जी, वो कहेगा हां ये मेरे मदनी का फरमान है, क्यों वो लफ्ज बोल रहे होते हैं कि मेरे महबूब के लफ्ज है। और जब वो दिल में बात नहीं होगी फिर कागजों में बात होगी, कागज में पढ़ लिया, कागज में लिख लिया, बड़े बड़े मकालात, बड़े बड़े मुहादरात और बड़े बड़े लेक्चर, और अंदर नमाज भी नहीं और रोजा भी नहीं, और माशाल्लाह रोजे पे तकरीर करके जा रहे हैं साहब, खुद बगैर रोजे के हैं। तो ये बातें जो हैं, दुआ करो। अब मेरा हकीकत है, या तो मेरी बदकिस्मती है कि भी मुझे कोई अहले नजर नहीं मिला, कोई अहले दिल न मिला, हम तो भटकते ही रह गए बस। अब मेरा अब ईमान यही रह गया है कि भी खुदा के घर में आओ, मदीने शरीफ में आओ, रोजे रखो, उमरे करो, नमाजें पढ़ो, अपने मालिक से खुद मांगो, बस जब राजी होगा इंशाल्लाह सारी बिगड़ी बन जाएगी अल्लाह तबारक वत। बाकी कब होगा ये उसकी मर्जी, हमारे जिम्मे मांगना है, ये उसकी मर्जी है कि वो कब चाहे दरवाजा खोले रहमत का, न खोले तो उनकी मर्जी। अच्छा जी, मर जाता है हमारे खानदान में जब कोई आदमी मर जाता है, तीसरे दिन कुल होते हैं, फिर समझ आ गई बात जी। गुजारिश ये है जनाब, ये मसला नहीं है बिल्कुल, न इसका कुरान से न हदीस से ताल्लुक है, ये मौलवियों के पेट का मसला है, और इसीलिए मौलवी मुझसे बड़े नाराज हैं, मुझे खत लिखते हैं कि तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है, तुम हमारे दुश्मन हो गए हो और तुम ऐसे हो, बता के बाद बाद तो गालियां भी लिखते हैं, गंदी गंदी गलीज। अल्लाह हिदायत दे, मैं तो खैर दुआ करता रहता हूं भी अल्लाह उन लिखने वालों को भी हिदायत दे, अल्लाह उन गाली देने वालों को भी माफ करे, बहरहाल मेरा भला करते हैं, मेरे गुनाह उतर जाते हैं। तो असल में मेरे भाई ये मौलवी का मसला है पेट का, इसलिए कि मौलवी को तुमने बगैर खिदमत के तो कभी रोटी दी नहीं, तुमने कभी पूछा बोली साहब से जाके जो एक महीने से जो हमारे पास नमाज पढ़ाने आते हो, मौलाना तुम्हारे घर में रोटी भी है, तुम्हारी बीवी का कपड़ा भी है? जब तुमने नहीं पूछा तो मौलवी ने भी तुम्हारा इलाज सोचा, उसने कहा अभी तीसरे दिन कुल नहीं करोगे ना तो मुर्दा चीखता हुआ उठ के घर आ जाएगा और तुम्हारी नाक कट जाएगी, जब तुम्हारा बाप आएगा ना कफन पुराना होगा बगैर कपड़ों के घर आ जाएगा,
تمہاری ناک کٹ جائے گی، تیسرے دن کل خانی ضروری ہے، اور بغیر مولوی کے کل خانی ہوتی بھی نہیں۔ سب سے اچھی پلیٹ مولوی کے آگے رکھو، وہ ختم شریف پڑے گا اور پھر ثواب شریف جیب میں ڈال کے چلا جائے گا۔ اب تین دن کے بعد بھی پھر کیا کرو؟ اس نے کہا سات جمعراتیں بڑی ضروری، ہر جمعرات جو تمہارا باپ کھاتا تھا نا اچھی اچھی چیزیں، وہ ساری بنایا کرو، اس کو وہاں انتظار ہوتی ہے، اور سات جمعراتیں جب گزر جائیں تو پھر کیا؟ اس نے کہا پھر چالیسواں چہلم تو بڑا ضروری ہے، چہلم نہیں کرو گے توبہ توبہ استغفر اللہ، اور پھر سارے مردے تمہارے باپ کو شرمندہ کریں گے، ایسی گندی اولاد تھی تمہاری، تیرے کل بھی نہیں کیے، وہ تو وہاں غریب رسوا ہو جائے گا، اس کو تو مردے وہاں اٹھا کے بٹھا دیں گے، پھر تمہارے جمعرات میں کچھ نہیں آیا، چالیسویں بھی کچھ نہیں آیا، تو اتنی دیر میں محلے کا کوئی اور بھی انشاءاللہ مر جائے گا، تو ہماری روٹی چلتی رہے گی، ورنہ یہ خالص حرام ہے، خالص بدعت ہے، کرنا بھی حرام کھانا بھی حرام۔ آگے تمہاری اپنی مرضی، مانو نہ مانو تم جانو، مسئلہ ہم نے بتلا دیا۔ خیرات کرنی ہے سارا سال کرو، پھر یہ کیا تیسرا کل تو چوتھا کل تو جمعہ رات کے ساتھ سارا سال کرتے رہو، اور خیرات اپنے پیسوں سے کرو، یہ نہیں کہ مرنے والے کی جائیداد سے خیرات شروع کر دو اور وارث نابالغ ہیں انہوں نے اجازت ہی نہیں دی، جائز ہے، مرنے والا تو مر گیا، اب جائیداد وارثوں کی ہے، مرنے والے کی نہیں ہے، نہ بڑے بیٹے کے ہاتھ میں ہے، اب سارے حصے دار ہیں، اگر حصے دار نابالغ ہیں، بہنیں ہیں، لڑکیاں ہیں، لڑکے ہیں، ماں ہے، بیوی ہے، سب کو راضی کرو، سب مشترک ہوں، پھر جا کے تم خیرات کر سکتے ہو، یا جب تمہیں اپنا حصہ مل جائے تو پھر اپنے حصے میں والد کے لیے خیرات کرو، مدرسہ بنوا دو، مسجد بنوا دو، کوئی کنواں لگوا دو، کوئی پانی کی سبیل لگوا دو، بڑا بڑا خیرات کرو، اور سارا سال کرو، کوئی منع نہیں، بلکہ ضروری ہے کہ کرو، لیکن یہ جو رسمیں ہیں یہ بدعت ہیں۔ میرے پاس پانچ تولے زیور ہے، ایک کنال کا پلاٹ ہے، اگر وہ پلاٹ تم نے اپنے رہنے کے لیے لیا ہے اس پہ زکات نہیں ہے، اگر پلاٹ تم نے بیچنے کے لیے لیا ہے تو پھر اس کی قیمت لگا لو، سونے کی قیمت لگا لو، سارے پیسے بنا کے 2.5% زکات دے دو۔ وتر کی نماز سب امام صاحب کے نزدیک واجب ہے، نہیں صرف امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے نزدیک واجب ہے اور باقی ائمہ کے نزدیک سنت ہے۔ اگر حنفی حضرات ہیں مکے میں رہتا ہے تو حج کے مسئلے انشاءاللہ جب حج آئے گا کر لیں گے، احرام کی حالت میں یا بغیر احرام کی حالت، بغیر احرام کی حالت میں کیا دونوں مسئلے ایک ہو جائیں گے؟ اگر احرام نہیں ہے تو تم نیچے انڈر ویئر پہن سکتے ہو، احرام ہے تو نہیں پہن سکتے، سیدھی سی بات ہے۔ اس طرح بھی پڑھے تو 20 کا حق ادا ہو جائے گا، تمہیں اگر 10 روٹیاں دے دیں تو 20 روٹیوں کا بدلہ ہو جائے گا، کیونکہ بندے 20 رکعتیں پڑھو گے 20 لاکھ رکعت کا ثواب ملے گا، 10 پڑھو گے تو 10 لاکھ رکعت کا ثواب ملے گا۔ کہتا ہے جی کہ عورت اگر حیض کی حالت میں ہے تو میاں اس کے ساتھ مل سکتا ہے نہیں مل سکتا؟ ٹھیک ہے، قرآن کا مسئلہ ہے کہ اگر عورت حیض کی حالت میں ہو تو میاں بیوی کا جماع کرنا حرام ہے۔ اچھا، اگر کہتا ہے کہ عورت کے 6 دن مثلا گزر گئے، خون بند ہو گیا لیکن عورت نے ابھی غسل نہیں کیا، تو بات تو وہی رہ گئی، پاک تو نہیں ہوئی نا جب تک غسل نہ کرے، چاہے خون رک گیا یا خون نہیں رک گیا، بات یہ ہے کہ اس کے دن پورے ہو جائیں، عدت پوری ہو جائے، عادت ہے 7 دن تو 7 دن پورے کرے، پورے کرنے کے بعد غسل کرے، پھر خاوند کے ساتھ ملے۔ کوئی اتنا ایسا مسئلہ ٹیڑھا تو ہے نہیں، تمہیں اگر اتنی زیادہ گرمی ہو جائے مثلا تو اسے کہو جا کے غسل کراؤ، بس کتنی دیر لگے گی غسل کرنے میں؟ ایسا باتیں کہو گی پھر ہمیں خیال ہی نہ رہے۔ اچھا جی، اللہ ہدایت دے۔ اپنے والدین کو عمرے پہ بلانا چاہتا ہوں تو بالکل بہتر، حج ہو جائے گا تو جب مکے میں آ جائیں گے تو حج کیوں نہیں فرض ہو جائے گا؟ جب مکے میں تو تم نے بلا لیا، باقی عرفات جانا کون سا مشکل ہے، پھر حج کریں گے۔ ایک شخص نے ایک وقت میں 3 طلاق دی ہیں، مفتی صاحب سے جا کے مسئلہ پوچھیں، طلاق کے مسئلے صرف مفتی صاحب بیان فرماتے ہیں۔
پہلی بار مکے میں آیا اور جموم سے احرام باندھا. اگر تم جدے سے جموم چلے گئے پھر ٹھیک ہے, کوئی بات نہیں. اللہ اکبر اللہ اکبر من خفنا حد. اللہم صلی علی سیدنا محمد و علی سیدنا محمد و بارک وسلم. یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا حی یا قیوم یا ذو الجلال والاکرام. یا اللهم اغفر لنا كل ذنب واغفر لنا كل جنب يا الله ببر وشفاء وحيام وحياة فرما ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. صلى الله تعالى على خير ہمارے آپ کو پتہ نہیں ہوگا.